لاڈیا کی پیدائش 14 اور 15 اگست 1919 کی درمیانی شب ہوئی اور قائد اعظم نے اپنی بیوی رتن بائی سے علیحدگی اور پھر انتقال کے بعد بیٹی کی پرورش کی۔ قائد اعظم کو اپنی بیٹی سے بہت زیادہ محبت تھی، مگر باپ بیٹی کا تعلق اس وقت متاثر ہوا جب دینا نے ایک پارسی شخص نیولے ویاڈا سے 17 سال کی عمر میں شادی کر لی۔ دینا اور نیولے ممبئی میں رہائش پذیر رہے اور جب اس جوڑے کی طلاق ہوئی تو ان کے 2 بچے تھے۔ بعد ازاں وہ نیو یارک منتقل ہو گئیں۔ دینا واڈیا 1948 میں پہلی بار اس وقت پاکستان آئیں جب ان کے والد محمد علی جناح کا انتقال ہوا تھا، اور آخری بار 2004 میں اپنے بیٹے نسلی واڈیا اور پوتو جہانگیر اور انیس کے ہمراہ پاکستان آئی تھیں۔ اس دورے کے دوران اپنے والد کے مقبرے کا دورہ کرنے کے بعد انہوں نے وزٹرز بک پر لکھا، یہ بہت زبردست اور اداس کر دینے والا لمحہ ہے، خدا پاکستان کے بارے میں جناح کے خواب کو پورا کرے۔